الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين. أما بعد، فعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا، ولا تؤمنوا حتى تحابوا. وألا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم؟ أفشوا السلام بينكم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. معزز علماء كرام، طلبة عزيز، بزرگو اور بھائیو، اللہ کا فضل و کرم اور انعام ہے کہ اس نے اس مدرسے میں اس سال 11 حفاظ کرام کو حفظ کی تکمیل کی سعادت عطا فرمائی. بلا شبہ یہ اللہ کا فضل و کرم ہے، اور مدرسے کے اساتذہ کرام اور منتظمین کی محنت کا ثمرہ ہے. ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس مدرسے کو مزید ترقیات سے مالا مال فرمائے، اور جن بچوں نے قرآن پاک حفظ مکمل کیا ہے اس وقت یا اس سے پہلے، ان سب کو قرآن پاک یاد رکھنے کی اور اس مشغلے میں لگے رہنے کی توفیق بھی عطا فرمائے. آمین. مدرسے کا جہاں اور فائدہ ہے، وہاں ایک اہم فائدہ یہ ہے کہ اس بہانے جلسہ منعقد ہوتا ہے اور دین کی باتیں سنی اور سنائی جاتی ہیں، جس کی وجہ سے دل میں دین کا جذبہ بیدار ہوتا ہے اور عمل کا داعیہ پیدا ہوتا ہے. آج کا جلسہ بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے. تو اس وقت ایک روایت آپ کے سامنے پڑھی گئی ہے جو صحابی رسول سیدنا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے منقول ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قبیلہ دوس سے تعلق رکھتے ہیں، اور یہ قبیلہ اس دور میں ڈاکوؤں کا قبیلہ سمجھا جاتا ہے، اور لوگ ان کے علاقے سے گزرتے ہوئے ڈرتے تھے اور بہت محتاط ہو کر گزرتے.
قبیلے سے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کا تعلق ہے، اور پیغمبر علیہ السلام کی وفات سے 3 سال پہلے وہ اسلام لائے اور مدینہ منورہ ہجرت فرمائی۔ لیکن کمال کی بات یہ ہے کہ اس 3 سال میں انہوں نے صبح اور شام اور دن اور رات مکمل پیغمبر علیہ السلام کی احادیث شریفہ کو جمع کرنے میں صرف فرما دیا۔ چنانچہ آج ذخیرہ احادیث میں سب سے زیادہ روایتیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے منقول ہیں۔ تو بہت سے صحابہ کو شبہ ہوتا تھا کہ بڑے بڑے صحابہ بہت دن حضور کے ساتھ رہے، ان سے تو اتنی روایتیں ہیں نہیں، اور یہ ابو ہریرہ چند سال ساتھ رہے اور ان کی روایتیں اتنی زیادہ ہیں۔ تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ تک بھی یہ بات پہنچی تو آپ نے فرمایا کہ بات اصل میں یہ ہے کہ جو لوگ مہاجرین مکہ تھے وہ تجارت کیا کرتے تھے، اور جو انصار مدینہ تھے وہ کھیتی باڑی میں لگے رہتے تھے، اور میں جو تھا مکہ مدینہ میں، نہ میرا گھر تھا نہ در تھا نہ کاروبار تھا، میرا تو بس صفے میں قیام تھا، حضور کی چوکھٹ پہ پڑا رہتا تھا۔ تو چونکہ پوری طرح علم کے لیے وقف ہو گئے تھے اور حضور اکرم علیہ السلام سے قوت حافظہ کی دعا کرا لی تھی، تو اللہ تعالیٰ نے یہ توفیق عطا فرمائی کہ سب سے زیادہ احادیث ان کے حوالے سے امت کے پاس موجود ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کی قبر کو نور سے منور فرمائی، آمین آمین، اور پوری امت کی طرف سے انہیں جزائے خیر عطا فرمائے، آمین، کہ اتنا بڑا ذخیرہ وہ چھوڑ کر صدقہ جاریہ کے طور پر دنیا سے تشریف لے گئے۔ وہ نقل فرما رہے ہیں کہ سرور عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا تدخلون الجنة حتى تؤمنون، اے لوگو کان کھول کے سن لو، جب تک تمہارے پاس ایمان کی دولت نہیں ہوگی تم ہرگز ہرگز جنت میں نہیں جا سکتے، بغیر ایمان کے کوئی آدمی جنت میں نہیں جائے۔ ایمان کا ٹکٹ ضروری ہے، ایمان کی سند ضروری ہے، ایمان کا پروانہ ضروری ہے، بغیر ایمان کے کوئی آدمی خواب نہ دیکھے جنت میں جانے کا۔ لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا، لیکن کیا بات ہے، ایمان جس کے پاس ہوگا وہ جنت میں چلا تو ضرور جائے گا، لیکن کب جائے گا یہ ایک مسئلہ ہے، فوراً جائے گا یا وقت گزار کے جائے گا یا سزا بھگتنے کے بعد جائے گا، کب جائے گا اس کا بھی ایک الگ معیار ہے۔ ایک معیار تو یہ ہے کہ بھائی ایمان
ایمان کے بغیر آدمی جنت میں نہیں جا سکتا، یہ تو کلی اصول ہے، اس میں تو کوئی شک شبہ نہیں. لیکن ایمان ہونے کے باوجود جنت میں داخلے میں تاخیر ہو سکتی ہے بعض غلط اعمال کی بنیاد پر، لیٹ ہو سکتا ہے، اور یہ لیٹ ہونا بھی اچھی بات نہیں ہے. اچھی بات تو یہ ہے کہ آدمی پہلی فرصت میں جنت میں جائے، انتظار بالکل نہ کرنا پڑے. گرین چینل سے چلا جائے، تھیلا اٹھایا سیدھا جنت میں، کوئی روک ٹوک نہیں، ہر طرف سے استقبال ہو، آئیے تشریف لائیے، جنت انتظار کر رہی ہے، کہاں رہ گئے تھے، ایسا معاملہ ہو. ہونا تو یہ چاہیے. لیکن رکاوٹ بنے گی، وہ غلطی جو دنیا میں ہوئی ہے، ایمان کے باوجود وہ جنت میں جانے میں تاخیر کا سبب بنے گی اگر اس کا انتظام دنیا میں کر کے نہیں گئے. اسی کی طرف پیغمبر علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، وَلَا تُؤْمِنُوا حَتَّى تَحَابُّوا، تم وہ ایمان جو پہلے مرحلے میں جنت میں داخلے کا سبب بنتا ہے، اس ایمان کو تم حاصل نہیں کر سکتے جب تک کہ آپس میں ایک دوسرے سے محبت نہ کرو. اگر تمہیں چاہیے کہ تمہیں بالکل روکا نہ جائے، کوئی رکاوٹ نہ رہے، اولین مرحلے میں تمہیں جنت میں داخلہ ملے، تو تمہارا دل کینے کپٹ حسد بغض سے پاک ہونا چاہیے، اس کے بغیر تم پہلی فرصت میں جنت میں نہیں جا سکتے. ولا تؤمنوا حتى تحابوا، یہ بہت بڑی چیز ہے. آدمی نمازی ہو، پرہیزگار ہو، جماعت میں جانے والا ہو، پڑھانے پڑھنے والا ہو، اگرچہ شیخ الحدیث کیوں نہ ہو، اگر اس کے دل میں کھوٹ رہے گا، کسی مومن کی طرف سے بغض اور عناد رہے گا، پہلے مرحلے میں جنت میں نہیں جائے گا، روک لیا جائے گا. پہلے صفائی کراؤ اس کی، معافی کراؤ، سزا بھگتو، یا اللہ رحم فرما دے تو بات الگ ہے، ورنہ روک لیے جاؤ گے، خطرہ ہے روکے جانے کا. ولا تؤمنوا حتى تحابوا، جنت میں جانے کی سب سے بڑی جو چیز ہو سکتی ہے ایک مومن کے لیے، وہ یہ ہے کہ اس کا دل صاف رہے، صاف ستھرا. سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چہیتے صحابی کو نصیحت فرمائی تھی کہ پیارے، اگر تم سے یہ ہو سکے کہ تمہاری صبح اور شام اس حالت میں گزرے کہ تمہارے دل میں کسی کی طرف سے کینہ نہ ہو، ففعل، ایسا کر لینا، کیونکہ یہ بہت بڑی دولت اور نعمت. آپ نے سنا ہوگا اور پڑھا بھی ہوگا کہ ایک مرتبہ پیغمبر علیہ السلام مسجد میں تشریف فرمائیں، ایک معمولی سا آدمی آتا ہے وضو کر کے اور مسجد میں دو رکعت نماز پڑھتا ہے، پیغمبر علیہ السلام اس کو دیکھ کے فرماتے ہیں، جسے جنتی آدمی دیکھنا ہو اسے دیکھ لے، یہ ہے جنتی. لوگوں کو بڑا رشک آتا ہے،
وہ ابو بکر نہیں ہے، عمر نہیں ہے، عثمان اور علی نہیں ہے، عشر مبشرہ میں سے نہیں ہے، عام آدمی. اگلے دن پھر ایسے ہی ہوا، پھر آپ نے یہی فرمایا، پھر تیسرے دن یہی ہوا، پھر آپ نے یہی فرمایا. تو ایک صحابی فرماتے ہیں مجھے بہت عشق آیا اور میں کسی بہانے سے اس کے ساتھ چل دیا، اور میں نے کئی دن اس کے پاس گزارے، اس کے دن کے اعمال دیکھے، رات کے اعمال دیکھے، اور جب واپس ہونے لگا تو اس سے جب رخصتی کا وقت آیا تو اس نے پوچھا کہ تم کیوں آئے تھے اور کیوں جا رہے ہیں؟ تو انہوں نے بتایا کہ میں تو یہ سوچ رہا تھا کہ تمہارا کوئی بہت ہی خاص عمل ہوگا جو حضور نے کہا جسے جنتی دیکھنا ہو جنتی دیکھ لو، ہمیں تو کچھ نظر آیا نہیں. تم تو نماز پڑھتے ہو، تلاوت کرتے ہو، ہماری طرح رات میں اٹھتے ہو، نہیں اٹھتے ہو، کوئی خاص بات تو نظر آئی نہیں. انہوں نے کہا کہ ہاں بھائی، میں تو ایک عام آدمی ہوں، کیا ہے، میں تو کچھ خصوصیت تو ہے نہیں. یہ چل دیے، کہا واپس ادھر آؤ. کہا کہ ہاں ایک بات تو ہے کہ میرے دل میں کسی مومن کی طرف سے کوئی کینہ نہیں. لیس فی قلبی غش لاحد. وہ صحابی فرماتے ہیں کہ بس میں نے کہا ہیا ہیا، یہی وہ بات ہے جس کی وجہ سے حضور نے تمہیں جنت کی بشارت. یہ ہے ایمانی زندگی، اس کے بغیر کوئی جنت میں نہیں جائے گا. قرآن پاک میں ہے وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِم مِّن غِلٍّ. جن کے بارے میں جانے کا فیصلہ بھی ہوگا، پہلے دل کی اور حلم کی جائے گی، تب جائیں گے جنت میں. اس لیے کہ اگر کینے کپٹ کے ساتھ بھی آدمی جنت میں چلا گیا تو جنت جنت نہیں رہے گی، وہاں بھی اٹھا پٹک ہو جائے گی، لڑائی ہو جائے گی. وہاں جنت اسی لیے جنت ہے کہ وہاں سب کے دل ایک آدمی کے دل کی طرح. جو 100 نمبر پہ رہ رہا ہے اس سے کوئی حسد نہیں کرے گا، جو نیچے رہ رہا ہے اس کو کوئی کمتر نہیں سمجھے گا. جبھی تو جنت جنت ہوگی، ورنہ تو دنیا کا حال ہو جاتا، کوئی حسد کرتا، کوئی حقیر سمجھتا. وہاں یہ سب کچھ نہیں ہے، سب ٹھیک ہے اپنی جگہ، جو جہاں پوچھ لیا. بہت شاندار بات آپ نے فرمائی، وَلَا تُؤْمِنُوا حَتَّى تَحَابُّوا. تم ایمان کامل سے متصف نہیں ہو سکتے جب تک کہ آپس میں میل جول محبتیں پیدا نہ کرو. آج ہمارا حال کیا ہے؟ ذرا ذرا سی بات پہ بدگمانی بٹھا لیتے ہیں، بات چیت بند کر دیتے ہیں، سامنے آنا بھی گوارا نہیں کرتے. ایک جگہ جمع ہونا گوارا نہیں کرتے، ذرا سی بات پہ لڑائی ہو گئی، بس اس نے ہماری بات رد کر دی، اس نے ہماری بات کاٹ دی، اس نے ہماری انسلٹ کر دی، اس نے ہماری ناک نیچی کر دی، ایسی ناک ہو گئی. تو یہ زندگی اچھی زندگی نہیں ہے. زندگی ہونی چاہیے گھول میل، میل محبت والی، یہ ایمانی زندگی. تو آپ نے فرمایا کہ الا ادلکم، کیا میں تمہیں نہ بتاؤں ایسی بات
کہ اگر تم اس پر عمل کرنے لگو تو آپس میں محبتیں عام ہو جائیں گی. پھر آپ نے فرمایا کہ وہ بات یہ ہے کہ افشو السلام بینکم, خوب سلام کلام کیا کرو آپس میں, سلام کو عام کرو. سامنے آ جائے آدمی, بڑھ کے سلام کرو. سلام کرے تو جواب دو. کوئی آتا جاتا ہو اسے سلام بھیجو کہ فلاں آدمی سے ہمارا سلام کہہ دینا. اس سلام میں اللہ نے چپکن رکھی ہے, چپکن. صرف آپ تجربہ کر کے دیکھیں, کسی سے آپ کی کوئی ناگواری ہو رہی ہو فرض کریں, آپ اسے فون ملا کے خالی سلام کر لیں تو آدھی ناگواری تو وہیں ختم ہو جائے گی. کوئی اس کے پاس جا رہا ہو آپ اس کو سلام بھیج دیں کہ بھائی فلاں کے پاس جا رہے ہو میرا بھی سلام کہہ دینا, وہ برف گھل جائے گی. وہ ناگواری جو ہے رفتہ رفتہ محبتوں میں بدل جائے گی. اس سلام میں اللہ تعالیٰ نے یہ طاقت رکھی, حضور نے فرما دیا, اس سے سچی بات کیا ہو سکتی ہے. تو یہ جو حدیث ہے یہ ہماری زندگی کا ایک اہم حصہ ہونا چاہیے کہ ہم جہاں بھی رہیں آپس میں مل جل کر کے رہیں, چھوٹی چھوٹی باتوں کو اختلاف کا ذریعہ نہ بنائیں, درگزر کریں, انتقام کے در پہ نہ رہیں, معاملے کو نبھانے کی کوشش کریں. گھریلو جو زندگی ہے وہ بھی اچھی ہونی چاہیے, اپنے گھر والوں کے ساتھ, بچوں کے ساتھ, رشتہ داروں کے ساتھ, پڑوسیوں کے ساتھ محبت, ہمدردی, خیر خواہی کا معاملہ ہو, یہی ایمان کا تقاضا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے, آپ کے اس مدرسے کو بھی ترقیات سے مالا مال فرمائے, شرور سے محفوظ رکھے. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم, نحمده ونصلي على رسوله.